जजेस कंप्रोमाइज़ हो चुके हैं। हमारी जो FIA है वो किसी के इशारों पे नाच रही है, वो बांदी बन के खड़ी हुई है। उनको एहसास करना चाहिए कि ये रियासत पाकिस्तान के ऊपर हमला था। जब आपका मरना जीना यहाँ नहीं, जब आपकी खुशी गमी यहाँ नहीं, जब आपका रहना यहाँ नहीं, जब आपके बच्चे यहाँ नहीं, जब आपकी प्रॉपर्टीज़ यहाँ नहीं, जब आपका बिजनेस यहाँ नहीं, तो इस मुल्क के साथ आपका ताल्लुक़ क्या है? दूसरी बात मुझे बताएं, 16 महीनों में जो इनकी कारकर्दगी थी, जो मुल्क के साथ खिलवाड़ किया, जो गरीब आदमी के साथ जुल्म किया, जो गरीब आदमी को गुर्बत बेरोज़गारी की चक्की में फंसा करके आज उस दलदल में फंसा करके ये भागे हैं, वो इसहाक डार हो, खा वो शहबाज शरीफ हो, खा वो ख्वाजा आसिफ हो, ये सारे के सारे जो इनके लीडर्स थे। लेकिन मुझे बताएं आज वो कौन सा नुस्खा है जो आपने इनको तो नहीं बताया, वो आप अपने साथ लेके आ रहे हैं। वो हकीम वाला नुस्खा हमें भी बता दें या कौम को भी बता दें, लेकिन वो एक्सपोज हो चुके हैं। आज उनके कोर में भी काम नहीं कर रहे, आज उनको होंडा 125 दो मोटरसाइकिलें लोगों को दे रहे हैं, फिर भी वो काम नहीं कर रहे। अब इस हालत को पहुंच चुकी है कि बच्चे जो उनके पोस्टर फाड़ रहे हैं, उन बच्चों को गिरफ्तार करने पे तुले हुए हैं, वो एक्सपोज हो चुके हैं, उनकी कोई हैसियत नहीं। सर ये क्या कहते हैं, नवाज शरीफ साहब किसी डील के तहत आ रहे हैं या क्या समझते हैं कि अपने केसेस का सामना करेंगे? आपको देखें, नवाज शरीफ जब गया था यहाँ मुशर्रफ के साथ डील करके, उस वक्त 10 साल का मुआहदा करके गया, वापस आ गया फिर डील करके, और सुप्रीम कोर्ट को झूठ बोला कि मैंने 5 साल के लिए मुआहदा किया। जब मुआहदा सामने मंगवाया तो वो 10 साल के लिए था। फिर अभी ख्वाजा आसिफ के बकौल वो डील करके यहाँ मुल्क से चला गया, अब फिर डील करके आ रहा है। मुझे बताएं, डीलर भी कभी लीडर होता है? डीलर का काम सिर्फ डीलरी करना होता है, वो डीलर ही है और डीलर ही रहेगा। लीडर सिर्फ एक है, वो है इमरान खान। अफरा तफरी होगी, इंतशार होगा, जुल्म होगा, नाइंसाफ़ी होगी, और उसका नुकसान आपको भी होगा, रियासत को भी होगा, रियासती इदारों को भी होगा। देखें, इस वक्त जो सिचुएशन बन चुकी है कि पूरे पाकिस्तान में 100 के करीब मकामात पे PTI ने अप्लाई किया कि जनाब उनको भी जलसा करने की इजाज़त दी जाए। तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को जलसे करने की इजाज़त है, मगर PTI को किसी जगह पे भी जलसा करने की इजाज़त नहीं दी गई। करक में जलसा करने की कोशिश की PTI ने तो उनको सीधी गोलियां मारी गईं। इसी तरह मर्दान में, इसी तरह सवात में कार्नर मीटिंग की विद इन द बाउंड्री वाल, जो कि आइन के मुताबिक किसी जगह कोई ज़रूरत नहीं है पूछने की, मैं अपने घर में क्या फंक्शन कर रहा हूँ, पॉलिटिकल डिसीजन करता हूँ, ये आइन के तहत मुझे अख्तियार हासिल है। लेकिन उनके ख़िलाफ़ FIR दर्ज करके उनको जेलों में बंद कर दिया गया। इसी तरह आपने देखा 14 अगस्त का मामला हो, या कुरान मजीद की बेहुरमती के ख़िलाफ़ हमारे मुजाहरे हों PTI के, या अभी 14 अगस्त फ़लस्तीन के हुकूक में रैली निकाले या मुजाहरा निकाला जाना हो, इन हर मौके पे सिर्फ PTI के वर्कर्स के ख़िलाफ़ मुकदमात दर्ज हुए, उनको जेलों में बंद कर दिया गया, ख़वातीन समेत, बच्चों समेत उनको उठा लिया गया। मैं पूछना चाहता हूँ इस निगरान हुकूमत से, मैं पूछना चाहता हूँ कि इस मौजूदा उन ब्यूरोक्रेट्स से, उन डिप्टी कमिश्नर से, चीफ कमिश्नर से, और IG इस्लामाबाद हो या बाकी IGs हों, तो क्या पाकिस्तान में कोई आइन और क़ानून का कोई दोहरा मेयार है? क्या PTI की जो मकबूलियत, इस लेटेस्ट गैलप सर्वे निकालें या कोई भी गैलप सर्वे उठाएं, 60 से 70% जो वो कह रहे हैं, एक्चुअली ये 90% है। क्या पाकिस्तान की आवाम जो कि इस वक्त PTI के साथ खड़ी हुई है, क्या उनके हुकूक सलब कर लिए गए हैं? क्या आइन मुअत्तल हो चुका है? क्या बुनियादी हुकूक मुअत्तल हो चुके हैं? क्या आप 1970 और 71 को दोहराना चाहते हैं कि जब आपने मुल्क की एक मोस्ट पॉपुलर लीडरशिप जो इलेक्शन जीत गई, शेख मुजीबुर रहमान की अवामी लीग 161 सीटें ली, उसके मुकाबले में शेख मुजीबुर रहमान को क्रश करने के लिए आपने फोर्स यूज़ किया, खुदा न खास्ता आपका मुल्क 2 लख्त हो गया। क्या आपने उससे सबक नहीं सीखा? क्या हमारे मुल्क में ये इंसाफ है? और UNDP की रिपोर्ट के मुताबिक अवाम का पैसा, ये अशराफिया, ये जो सिविल ब्यूरोक्रेसी है या मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी है या ये हुक्मरान है, ये $18 बिलियन सालाना ये मुफ्त मराहत ले रहे हैं। किसके पैसे से? मेरे आपके पैसे से। लेकिन वो काम क्या कर रहे हैं? सिर्फ मेरे और आपके हक को दबाने के लिए, हमारे राइट्स को दबाने के लिए, हमारे राइट्स को सल्ब करने के लिए। हमारा ये बुनियादी हक है कि हम जिस पार्टी को वोट देना चाहें, जिसको हम इक़्तिदार देना चाहें, हम आवाम का हक है हम उनको इक़्तिदार दें ताकि आइन के मुताबिक वो उमूर मुमलिकत अंजाम दें। लेकिन ये
ایک ایسا دوہرا معیار قائم کر کے یہ سچویشن پیدا کر کے یہ کیا تاثر دینا چاہتے ہیں کہ کیا انگریزوں سے نجات یا غلامی سے نجات ہم نے اس لیے حاصل کی تھی کہ آپ ہمارے اسلاف نے، قائد اعظم نے، علامہ اقبال نے اس پاکستان کو اس لیے بنایا تھا کہ آپ غلامی کا زمانہ واپس لے آئیں، یہاں مافیا کا راج ہو، یہاں انصاف پہ مبنی فیصلے نہ ہوں، یہاں لوگوں میں افراتفری پھیلے، یہاں دو طبقات بن جائیں، ایک طبقہ اشرافیہ بن جائے، ایک طبقہ مافیا بن جائے اور پوری عوام ایک سائڈ پہ آ جائے۔ ہم نے اس لیے ملک حاصل نہیں کیا تھا۔ میرا خیال ہے یہ انصاف کریں، ورنہ انصاف کے بغیر افراتفری ہوگی، انتشار ہوگا، ظلم ہوگا، ناانصافی ہوگی اور اس کا نقصان آپ کو بھی ہوگا، ریاست کو بھی ہوگا، ریاستی اداروں کو بھی ہوگا۔ اچھا سر، کیا سمجھتے ہیں آپ نے 1971 کے جو ماضی میں ایک واقعہ ہوا تھا، ملک 2 لاکھ ہو گیا تھا، آپ نے مثال دی ہے، دوبارہ دیکھ رہے ہیں اگر یہ دوبارہ انصاف اور قانون کی جو جنازے نکالے جا رہے ہیں، بار بار عدالتیں ریلیف نہیں دے رہی یا بغیر آئین کے ایک ملک چل رہا ہے، تو سمجھتے ہیں کہ دوبارہ 1971 کی سچویشن پاکستان میں بن سکتی ہے یا 9 مئی کو جو واقعات ہوئے ہیں ہمیشہ سے لوگوں کو ہمیشہ کے لیے تقریباً دبا دیا گیا ہے، تو اس مسئلے کے بعد پھر بھی وہ عام دیکھیں اللہ نہ کرے کہ ایسی کوئی ہم 70 یا 71 والی پوزیشن پہ جائیں، مگر میں ان سے تو سر کیا واقعی اگر سزا ہوگی بھی تو سر کتنے عرصے تک ہو سکتی ہے، کتنی سزا ان کو ہو سکتی ہے؟ دیکھیں سائفر کیس بنانا ہی بدترین غلامی کی مثال قائم کرنا ہے۔ یہ بیسیکلی جنہوں نے یہ کیس بنایا ہے آپ اس کو سمجھیں، یہ ایک مثال قائم کرنا چاہتے ہیں آپ کے فورن جو آپ کے یہاں حکومت ایکچولی کرتے ہیں اور اپنے کالے انگریزوں کے ذریعے وہ یہ مثال قائم کرنا چاہتے ہیں کہ آئندہ طاقتور ملکوں کے خلاف کوئی پرائم منسٹر سٹینڈ نہ کرے، ان کو اس بات کی سزا ملنی چاہیے۔ مجھے بتائیں پاکستان کے اوپر حملہ ہو جائے، کیا پرائم منسٹر جو کہ چیف ایگزیکٹو ہے اور الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیو ہے عوام کا، ان کو عوام کو نہیں بتائے گا کہ ہمارے ملک میں حملہ ہو گیا ہے؟ وہ کیا کہے گا کہ یہ اسٹیٹ سیکرٹ ہے؟ حملہ یا فزیکلی ہوگا یا وہ سلامتی پہ ہوگا یا خود مختاری پہ ہوگا۔ یہ ملک کے ریاست پاکستان پہ حملہ تھا، اس حملے کو ریزسٹ کیا، حملے کی مخالفت کی عمران خان نے، اور اس کے بعد آپ نے اس کے خلاف پرچہ کر دیا، جبکہ جو غلامی کا توق قبول کر کے جنہوں نے کہا تھا بیگرز آر ناٹ چوزرز، امریکہ ہمارا وینٹیلیٹر ہے، ان کو آپ نے اقتدار دے دیا، اور نہ صرف اقتدار دیا بلکہ آپ نے الٹا اس کو نقصان پہنچانے کے لیے اس کو کہ اس نے کیوں اپنے ملک کا دفاع کیا، اس کو سزا دینے کے لیے عمران خان کے خلاف جھوٹا مقدمہ دائر کر دیا۔ میں سمجھتا ہوں اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ یہ بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے ججز کمپرومائزڈ ہو چکے ہیں، ہماری جو ایف آئی اے ہے وہ کسی کے اشاروں پہ ناچ رہی ہے، وہ باندی بن کے کھڑی ہوئی ہے۔ ان کو احساس کرنا چاہیے کہ یہ ریاست پاکستان کے اوپر حملہ تھا۔ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی نے آلریڈی یہ کہہ دیا ہے کہ یہ ڈیمارش کریں یو ایس ایمبیسڈر کو، اور شہباز شریف نے فلور آف دی ہاؤس پہ کھڑے ہو کر کہا تھا کہ میں اس کے اوپر ہائی پاورڈ کمیشن اور انکوائری کمیٹی بناؤں گا، لیکن کچھ بھی نہیں ہوا، اس لیے کہ چونکہ وہ خود ملوث تھے۔ میرا خیال ہے کہ اس میں کچھ بھی نہیں ہونا۔ سر میاں صاحب کو 21 تاریخ کو پاکستان آتا ہوا دیکھ رہے ہیں اور چوتھی دفعہ زیادہ اور ملک کو قوم پہ مسلط ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں یا نہیں؟ مجھے یہ بتائیں کہ نواز شریف کو کشمیر فتح کر کے آ رہا ہے یا فلسطین فتح کر کے آ رہا ہے؟ بھائی ایک کرپشن کا مال لے کر یہاں سے چلا گیا، کرپشن کا پیسہ اس نے وہاں ایون فیلڈ اپارٹمنٹ بنائے ہیں۔ آج بھی بتا دیں ایون فیلڈ اپارٹمنٹ کس کا ہے، وہاں 30 سال سے رہ رہے ہیں۔ اس نے فلور آف دی ہاؤس پہ نیشنل اسمبلی میں کھڑے ہو کر کہا تھا یہ ہیں وہ ذرائع، یہ ہیں وہ رسیدیں جس کے ذریعے ہم نے یہ اپارٹمنٹ خریدے، اور اس کے بعد جب سپریم کورٹ میں گئے تو کہا کہ جناب یہ قطری خط ہے، اس کے ذریعے یہ ہم نے خریدے۔ پھر کہا نہیں یہ غلط ہو گیا تھا جی، قطری خط بھی نہیں تھا۔ پھر وہ کہاں ہیں، کہاں سے وہ پیسہ لائے ہیں؟ بھائی آئے ہیں، اس ملک کو لوٹ کے آپ چلے گئے، صرف اقتدار کی خاطر آپ نے یہاں آنا ہے، جب آپ کا مرنا جینا یہاں نہیں، جب آپ کی خوشی غمی یہاں نہیں، جب آپ کا رہنا یہاں نہیں، جب آپ کے بچے یہاں نہیں، جب آپ کی پراپرٹیز یہاں نہیں، جب آپ کا بزنس یہاں نہیں، تو اس ملک کے ساتھ آپ کا تعلق کیا ہے؟ دوسری بات مجھے بتائیں، 16 مہینوں میں جو ان کی کارکردگی تھی، جو ملک کے ساتھ کھلواڑ کیا، جو غریب آدمی کے ساتھ ظلم کیا، جو غریب آدمی کو غربت بے روزگاری کی چکی میں پھنسا کر کے آج اس دلدل میں پھنسا کر کے یہ بھاگے ہیں، وہ اسحاق ڈار ہو، خواہ وہ شہباز شریف ہو، خواہ وہ خواجہ آصف ہو، یہ سارے کے سارے
جو ان کے لیڈر سے، لیکن مجھے بتائیں آج وہ کون سا نسخہ ہے جو آپ نے ان کو تو نہیں بتایا، وہ آپ اپنے ساتھ لے کے آ رہے ہیں؟ وہ حکیم والا نسخہ ہمیں بھی بتا دیں یا قوم کو بھی بتا دیں، لیکن وہ ایکسپوز ہو چکے ہیں۔ آج ان کے کور میں بھی کام نہیں کر رہے، آج ان کو ہونڈا 125 دو موٹر سائیکلیں لوگوں کو دے رہے ہیں، پھر بھی وہ کام نہیں کر رہے۔ اب اس حالت کو پہنچ چکی ہے کہ بچے جو ان کے پوسٹر پھاڑ رہے ہیں، ان بچوں کو گرفتار کرنے پہ تلے ہوئے ہیں، وہ ایکسپوز ہو چکے ہیں، ان کی کوئی حیثیت